السلام علیکم، دس از ارحم علیک فرام نیو ورلڈ لائٹنگ اینڈ کو۔ آج آپ کے لیے جو ٹاپک لے کے آئے ہیں انشاءاللہ وہ بہت زیادہ انٹرسٹنگ ہونے والا ہے۔ آپ کو آج بتائیں گے ڈرائیور کے ورک کے بارے میں کہ ڈرائیور آخر ورک کیسا کرتا ہے، ڈرائیور ہوتا ہے اس کے اندر میجر کمپوننٹس کون سے ہونے چاہیے، مارکیٹ میں آپ جب جائیں تو ان کمپوننٹس کو دیکھ لیں کہ یہ کمپوننٹس اگر آپ کے ڈرائیور میں موجود ہیں تو انشاءاللہ آپ وہ ڈرائیور مارکیٹ میں ایک سال وارنٹی کے اندر سیل کر سکتے ہیں۔ تو اس کو کر دیتے ہیں ہم پیچھے اور کر لیتے ہیں کچھ جو ہے ڈرائیورز اپنے آگے، اور میں نے اس میں ڈائیگرام بنائی ہوئی ہے پیچھے، یہ بھی انشاءاللہ میں آپ کو ساتھ ساتھ سمجھاؤں گا۔ بلاک ڈائیگرام تھوڑی سی گندی مندی بنی ہے لیکن یہ ہے کہ انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی۔ بلاک ڈائیگرام بنائی ہے تاکہ جو ہے جو کم پڑھے لکھے ہیں ان کو بھی سمجھ آ جائے کہ یہ کام جو ہے ڈرائیور کیسے کرتا ہے۔ اچھا، میرے سامنے ہیں کچھ ورائٹیز کے ڈرائیور جو کہ میں نے اپنے سامنے رکھے ہیں۔ ڈرائیور ہمیشہ جو بھی ڈرائیور ہے اس کا کام ایک جیسا ہی ہوتا ہے، جسٹ ویلیوز میں فرق آتا ہے، کیپیسٹر کی، چوپر کی، ڈائیوڈ کی، آئی سی کی، برج کی، ریکٹیفائر کی، واٹیجز کے حساب سے کہ آپ کے جو بلب کے واٹ ہیں وہ کتنے ہیں۔ بلس وہ 7 واٹ ہیں تو کون سے یو ایف کا ڈرائیور لگ رہا ہے، 12 واٹ کے ہیں تو کون سے یو ایف کا لگ رہا ہے، اس طرح۔ تو ویڈیو لمبی ہو جائے گی تو میں بیچ بیچ میں جو ہے نا کوشش کروں گا کہ جلدی جلدی جو ہے اس کو میں کور کروں تاکہ ویڈیو جو ہے انٹرسٹنگ بھی رہے اور آپ کو سمجھ بھی آتی رہے۔ ڈرائیور جو ہے ان پٹ اے سی لیتا ہے، آؤٹ پٹ ڈی سی دیتا ہے۔ یہاں پہ کچھ لوگوں کا سوال یہ ہوتا ہے کہ ڈرائیور جو ہے وہ آؤٹ پٹ پہ جھٹکا دیتا ہے تو یہ ڈی سی نہیں دیتا، یہ اے سی ہی دیتا ہے۔ تو یہاں پہ اس کا جواب یہ ہے کہ یہاں پہ جب ڈی سی کرنٹ دے رہا ہوتا ہے یا ڈی سی وولٹ دے رہا ہوتا ہے تو وہ 12 وولٹ یا 24 وولٹ یا 50 وولٹ نہیں ہوتے، وہ 230, 300, 350 تک وولٹ ہوتے ہیں جو کہ یہاں پہ آپ کو جھٹکا دیتے ہیں۔ اس وجہ سے آپ کو محسوس ہوتا ہے کہ ڈی سی بھی جو ہے وہ آپ کو جھٹکا دے سکتا ہے۔ ایک تو یہ ڈاؤٹ جو ہے وہ کلیئر ہو گیا آپ لوگوں کا۔ اچھا، آئی سی جو ہے جو ڈرائیور ہے آپ کا وہ یہاں سے ان پٹ لیتا ہے 230 وولٹ اے سی، جسٹ لائک میں یہاں پہ دکھاؤں آپ کو کہ 230 جو ہے وہ آپ کے وولٹ آ رہے ہیں اے سی، ٹھیک ہے، ڈرائیور یہاں پہ لے رہا ہے آپ کے وولٹ، ٹھیک ہے، 230 وولٹ اے سی لے رہا ہے۔ تو یہاں سے جب اندر جائیں گے وولٹ تو وہ ڈائریکٹ جائیں گے ریکٹیفائر پہ، یہ ریکٹیفائر لگا ہوا ہے، ریکٹیفائر پہ جب آپ کے وولٹ جائیں گے ڈی سی تو وہ کنورٹ جب ہوں گے، کنورٹ وہ ہوں گے 230 ڈی سی کے اندر۔ یعنی کہ صرف ریکٹیفائر کا کام ہے کہ جو آپ کے اے سی کے وولٹس ہوں گے، جو اے سی ایسے لے رہا ہے وولٹ، وہ اس کو پلسیٹنگ ڈی سی کے اندر کنورٹ کر دے گا، ٹھیک ہے۔ یہاں سے آپ کے وولٹ جو ہیں وہ ڈی سی کے اندر کنورٹ ہو جائیں گے۔ یہاں سے کیا ہوگا کہ جی آپ کے یہاں سے جب وولٹ نکلیں گے باہر 230 ڈی سی میں تو وہ ڈائریکٹ جائیں گے کوائل میں، اس کو کہتے ہیں کوائل، یہ لگا ہوتا ہے کوائل، ٹھیک ہے، اس کوائل میں جائیں گے۔ کوائل کیا کرتا ہے کہ کوائل آپ کے امپیئر کو ملی امپیئر میں چینج کر دیتا ہے۔ یہ کوائل آ گیا آپ کا، یعنی کہ اسٹیپ ڈاؤن کرے گا امپیئر انٹو ملی امپیئر، اور ساتھ ہی ساتھ جو آپ کے ڈی سی کے وولٹیجز ہوں گے جو کہ 230 تھے اس کو کر دے گا اسٹیپ اپ، یعنی کہ ڈی سی میں آپ کے جو وولٹ ہوں گے 230 وہ اسٹیپ اپ ہو جائیں گے۔ الیکٹرانک سے اس میں فارمولا بھی یہی ہے کہ جو ٹرانسفارمر ہوتا ہے اگر وہ امپیئر کو ملی امپیئر، یعنی کہ اگر کرنٹ کو اسٹیپ ڈاؤن کر رہا ہے تو وہ وولٹیج کو اسٹیپ اپ کر دے گا، اگر وہ وولٹیج کو جو ہے وہ اسٹیپ ڈاؤن کر رہا ہے تو وہ امپیئر کو کرنٹ کو جو ہے وہ اسٹیپ اپ کر دے گا۔ تو یہاں سے آپ کے جو ہیں وہ وولٹیجز نکلے، ٹھیک ہے، یہاں سے وولٹیجز آپ کے نکلے 300 اور آپ کے جو امپیئر ہیں وہ ملی امپیئر میں کنورٹ ہو گئے۔ یہاں سے آپ کے امپیئر میں کنورٹ ہو کے یہاں پہ کرنٹ آ جائے گا، یہاں پہ وولٹیج اور کرنٹ آ جائے گا، یعنی کہ آئی سی میں آ جائے گا۔ آئی سی میں یہ بلاک ڈائیگرام بنا رہا ہوں تاکہ آپ کو سمجھ آ جائے۔ آئی سی میں جب آپ کے وولٹیجز آئیں گے اور امپیئر آئیں گے، کرنٹ آئیں گے، تو وہ اس کو کانسٹنٹ کرنا، یعنی کہ اتنے ہی امپیئر چپ کو دینا جتنے کے چپ کو امپیئر درکار ہیں، اور آپ کی چپ جو ہے وہ جلے نہ، جس وجہ سے یہاں سے کانسٹنٹ ہو کے آپ کے آگے چلے جائیں گے ڈائیوڈ پہ۔ ڈائیوڈ لگی ہوتی ہے، ڈائیوڈ یہ چھوٹی سی یہ لگائی ہوئی ہے، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، یہاں پہ یہ ڈائیوڈ لگی ہوئی ہے۔ ڈائیوڈ کیا کرتی ہے، ڈائیوڈ پروٹیکشن سرکٹ ہوتا ہے جو کہ آپ کے سرکٹ کو ایک پروٹیکشن دیتی ہے، اس کے علاوہ اس کا کوئی کام نہیں ہوتا۔ یہاں سے آگے آ جاتا ہے فلٹر۔ فلٹر کیا چیز ہے، کیپیسٹر بھی ہم جس کو کہتے ہیں سادہ الفاظ میں۔ فلٹر کیا کرتا ہے کہ یہاں تک آپ کے جو ڈی سی پلسز آ رہی ہوتی ہیں وہ آ رہی ہوتی ہیں پلسیٹنگ میں، پلسیٹنگ ڈی سی میں آ رہی ہوتی ہیں، پیور ڈی سی میں نہیں آ رہی ہوتی ہیں۔ جب فلٹر میں آپ کے آ جاتے ہیں پلسیٹنگ ڈی سی، تو فلٹر کے بعد جب آپ کے کرنٹ باہر آتا ہے اور ویلیو آپ کا جو وولٹیج باہر آتے ہیں وہ آتے ہیں پیور ڈی سی میں، آپ کو یہاں سے پلسز مل جاتی ہیں۔ اس میں کسی بھی قسم کی کوئی بھی سرجنگ نہیں رہ جاتی، کسی بھی قسم کی کوئی بھی پلسیٹنگ ویو باقی نہیں رہ جاتی۔ فلٹر کے بعد یہاں
یہاں پہ لگایا جاتا ہے ریزسٹنس، ریزسٹنس لگی ہوتی ہے جیسے کہ یہاں پہ بھی لگی ہوگی، یہ چھوٹی سی ریزسٹنس لگی ہوئی ہے، آپ کو شاید نظر نہ آئے بٹ یہ چھوٹی سی ایک ریزسٹنس لگی ہوئی ہے جو کہ آپ کے وولٹیج جو ہے وہ اس کو بلاک کرنے کا کام دیتا ہے، اتنے ہی وولٹ دیتا ہے جتنا کہ آپ کی چپ برداشت کر سکے، آپ کی چپ کے جتنے واٹ ہیں، جتنے چپ کی آپ کی وولٹ ہے، تاکہ آپ کی چپ زیادہ ہیٹ نہ ہو اور جلے نہ، اور آپ ایک سال کی وارنٹی میں جو ہے اس کو بیچ سکیں تاکہ آپ کی کمپلین نہ آئے۔ اس کے بعد یہاں سے جب ریزسٹنس سے نکلتے ہیں وولٹ، تو سیدھا جو ہے وہ ڈی سی آؤٹ پٹ ہو جاتے ہیں آپ کی چپ کے حساب سے، اس میں جو ہے آپ کے وولٹ آتے ہیں، جیسے کہ اس چپ کے وولٹ جو ہیں وہ 300 ہیں اور اس کے جو ملی امپیئر ہیں وہ تقریباً ہیں 0.70 کچھ سم تھنگ، ٹھیک ہے؟ تو یہاں سے ان ہوئے، یہاں پہ آؤٹ ہوئے آپ کے 300 پیور ڈی سی وولٹ اور ساتھ آپ کے ملی امپیئر میں۔ امید ہے کہ اس کے بعد آپ کا ڈرائیور مارکیٹ سے خریدنا بہت زیادہ آسان ہو جائے گا، تاکہ آپ کو پتہ ہوگا کہ جو میجر کمپوننٹس ہیں وہ اس کے اندر لگے ہوئے ہیں یا نہیں لگے ہوئے۔ اور اس کے علاوہ میں ایک اور بات یہاں پہ کلیئر کر دوں کہ کچھ جو ہیں وہ ڈرائیورز ایسے بھی آتے ہیں جس کے اندر ڈبل یا ٹرپل پروٹیکشن بھی استعمال کی جاتی ہے، جیسے کہ فیوز لگا ہوتا ہے، اس کے علاوہ ایم او وی زیڈ این آر لگا ہوتا ہے پیرلل پروٹیکشن کے لیے، ان پٹ پہ بھی لگاتے ہیں اور وہ آؤٹ پٹ پہ بھی لگاتے ہیں۔ ڈرائیور بھی اچھا ہوتا ہے، اس میں صرف پروٹیکشن جو ہیں وہ زیادہ استعمال ہوتی ہیں، ایک ڈیڑھ پہ دو روپے کا اس پہ ڈرائیور پہ فرق پڑتا ہے، لیکن اگر وہ نہ بھی ہوں تو اس کا کوئی فرق نہیں پڑتا۔ اگر صرف آپ کو سنگل فیوز والا بھی ملتا ہے تو وہ بھی ٹھیک ہے، ادر وائز آپ ایک فیوز جو ہے وہ مارکیٹ سے ایکسٹرا الگ سے خرید کے جو ہے وہ آپ اپنے اے سی کے سائڈ پہ جو ہے وہ آپ لگا سکتے ہیں پیرل کے اندر، تاکہ آپ کی جو ہے وہ پروٹیکشن بنی رہے، اور اگر آپ کا کرنٹ زیادہ ہے یا وولٹیج زیادہ ہیں تو وہ ایم او وی جو ہے وہ بلاسٹ کر جائے اور ڈرائیور اور چپ آپ کا صحیح رہے۔ تو امید ہے کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئے اور ایسے ہی اچھے اچھے ٹاپکس پہ ویڈیو آپ مزید جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو لازمی سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ کریں اپنے سوالات، تاکہ ہم ان کے دے سکیں آپ کو جوابات۔ اس کے علاوہ نیو ورلڈ لائٹنگ اینڈ گو آپ کے لیے لے کے آیا ہے ہر قسم کا ایل ای ڈی بلب کا پارٹس، اے پلس کیٹیگری میں، اے کیٹیگری میں، بی کیٹیگری میں اور سی کیٹیگری میں بھی۔ اس کے علاوہ ہمارے پاس ہر قسم کے آپ کی مشینز اوزار اویلیبل ہیں، باکس پرنٹنگ اویلیبل ہے، اگر آپ اپنا برانڈ نیم بنانا چاہتے ہیں تو باکس پرنٹنگ اویلیبل ہے، ماسٹر کاٹن کی پرنٹنگ اویلیبل ہے، ٹریننگ پروگرامز ایل ای ڈی بلب ایس ایم ڈی ڈاؤن لائٹس کے حوالے سے، آپ کی برانڈ کی رجسٹریشن، ٹریڈ مارکس نمبر، ایچ اینڈ ایوری تھنگ ریلیٹڈ ٹو ایل ای ڈی بلب لائٹنگ انڈسٹری کے حوالے سے، کچھ بھی آپ کو چاہیے ہو تو ہم حاضر خدمت ہیں، انشاءاللہ آپ کو پورے پاکستان کے اندر ہم گھر بیٹھے ڈلیوری دے سکتے ہیں۔